कभी लूज रहता है और कभी कभी खुल जाने का ख़तरा रहता है। तो इसलिए इसको ट्रेनिंग करेंगे, ट्रेनिंग करने के बाद फिर वैसे घबराना नहीं है, क्योंकि बैलेट बांधने की इजाज़त है, उसकी वजह से कोई मुश्किल नहीं। बैलेट छो तो ये है, ये इसको यहाँ मर्दों के लिए है ये ये इतना टाइट हो गया कि ये नहीं खुलेगा। देखिए नहीं खुलेगा। फिर भी आप कहेंगे हमको तो आदत नहीं है, तो नहीं, यहाँ बैलेट बांधे। ये बैलेट चाहे लेदर का हो, प्लास्टिक का हो, कपड़े का हो, सिलाई वाला हो, कोई घबराने की बात नहीं। हाँ, एक मसला वाला रह गया, वो भाई साहब क्यों देख के याद आया मुझे, वो हमारी बहन। आज बहुत सारे लोगों के यहाँ सवाल ये है कि एहराम की हालत में मास्क लगा सकते हैं या नहीं। तो जवाब फैसला हो चुका है, एहराम की हालत में मास्क लगाना अलाउ है, जायज़ है। इसलिए कोई परेशान मत हो, खबर अम से मगज के अगर उसमें तब फोन कर दपन है अम लोग मास्क अमिस खोता दम कि तो पाने फैसला करना अमिस खोता दम कि इतनी जल्दी क्यों दम इतना बड़ा जुर्म तो नहीं बेचारे ने किया ना, ऐसे फ़ौरन फैसले नहीं करने हैं। तो खैर मास्क पहनने की इजाज़त हो गई है और फैसला हुआ बाकायदा मक्का मुकर्रमा के उलमा ने पर, यहाँ भी। खैर यहाँ बैलेट बांध सकते हैं। एहराम की हालत में शीशा, घड़ी, बैंडेड, नेक कॉलर, सब इजाज़त है। इसी तरह से जो बैलेट है उसमें अगर सिलाई होगी, सिलाई कोई हर्ज नहीं। सिलाई असल में हर सिलाई मना नहीं है, हर सिलाई मना नहीं है। वो वाली सिलाई मना है जिस सिलाई से पहले कटिंग की जाए, कटिंग कपड़े की, और कटिंग की जाती है मेजरमेंट लेकर, फिर जब कटिंग करके फिर सिलाई करते हैं, वो वाला कपड़ा मना है। इसको अगर सिलाई कर दी गई कोने में तो ये मना नहीं है। अगर खुदा न खासा किसी को बुखार हो, ठीक है, अगर वो ये पहनेगा तो बीमार होने का और ज़्यादा खतरा है। वो दुस्सा ओढ़े, दुस्से के बीच में 2 पीस होते हैं सिलाई करके, कोई हर्ज नहीं, यही आराम मानेगा। ये है जनाब आपके एहराम की हालत। जब आपने एहराम बांधा, ज़ोहर की नमाज का वक्त है, इस तरह नमाज पढ़ें। असर की नमाज का वक्त, इस तरह नमाज पढ़ें। या 2 रकात नमाज पढ़नी, इस तरह नमाज पढ़कर फिर इसको नीचे उतार दें। अब जब नीचे उतार दिया, अब उसके बाद फिर पढ़ें अल्लाहुम्मा इन्नी उरीदुल उम्रा, या कहें लब्बैक उम्रतन, फिर कहें लब्बैक अल्लाहुम्मा लब्बैक, ठीक। और अब एहराम आ गए। हज करने जब एहराम आते तो इसी तरह से करेंगे, फिर कहेंगे लब्बैक हज्जन, या अल्लाहुम्मा इन्नी उरीदुल हज्ज, इन्नी उरीदुल हज्ज फयस्सिरहु ली, या अल्लाह मैंने हज का इरादा किया, आसान कर लीजिए, व तक़ब्बल मिन्नी। और उसके बाद फिर लब्बैक पढ़ें। लब्बैक पहले से याद करना है, दोनों मियाँ बीवी हों, एक दूसरे को याद कराएं, सीखें और सिखाएं, कोई हर्ज नहीं है। और अगर खुदा न खास्ता लब्बैक याद नहीं हुआ था, किताब साथ में होगी, किताब देकर पढ़ें। अगर अरबी पढ़ना नहीं आता है, उसको रोमन में लिख लें पहले, रोमन लब्बैक LABIUK, तो लब्बैक लिखें उसको और लिख करके पढ़ें, याद करें। और वैसे जब करेंगे तो अच्छा, बीच में एक बात और मैं अर्ज़ करता हूँ, क्योंकि हो सकता है वहाँ वॉक करना पड़े। वॉक सीधी बात है, जब शैतान को कंकर मारने जाएंगे वहाँ कोई गाड़ी नहीं, वहाँ तो वॉक ही करना है, तो यहाँ वॉकिंग शुरू कर दें। अगर थोड़ा सा आपको सुबह वॉकिंग करेंगे, वॉकिंग के फ़ायदे ही फ़ायदे हैं बहुत, तो थोड़ा थोड़ा वॉकिंग शुरू कर दें ताकि वहाँ वॉक करने में आपको मुश्किल ना आए। बस ये है आपके एहराम की हालत, ठीक है ना। वो जो मैंने कहा था कंधे से निकाला, वो ये है, ये है वो। 7 के 7 राउंड में ये ऐसा करना है। जो ही आपके 7 राउंड मुकम्मल हो गए, उसको वापस लाना है। 7 राउंड मुकम्मल होने के बाद आपको 2 रकात नमाज पढ़नी है, तो ये वापस लाना होगा। वहाँ बहुत सारे लोग ये गलती करते हैं, ये ऐसा ही है और ऐसा ही रहने देते हैं, इसी में नमाज़ें ही पढ़ रहे हैं। नहीं है, ये सिर्फ 7 चक्करों के दौरान ये रखना है खुला और बाकी फ़ौरन वापस लाना है। मैं समझता हूँ मैंने सारी बातें पूरी किया। अब फरमाए आप जनाब। एहराम किस हालत में तम सात मतलब सही सब्ज हलक कर या जनाब नफर एहराम में सह क्या पान ट्रिमर। बेहतरीन सवाल, बहुत अच्छा सवाल है। यह इंसान पन एहराम वन खोलमुत, या सान मोज या कह हमशेर अम पन कट कोर्मुत,
یہ ہے کیا بیکس کٹ کرت مے چھُنہٕ پنُن احرام کھولمُت کِہیٖنۍ بہٕ ہٮ۪کا بیکس مس کٲسِتھ تتھ چھُ جواب جایز یا پان تہِ ہٮ۪کو پان مےٚ چھُ پننہِ پان اپنے ہاتھ سے پننہِ اتھ ہیٚکہِ انسان مشیٖن استعمال کٔرِتھ ٹھیٖک بہٕ کر ییٚمِس یہِ کرِ مےٚ اتھ تہِ اجازت پننہِ اتھ اگر کانٛہہ مستوٗرات کٹ کرِ اتھ تہِ چھُ اجازت فرمٲیتو بیٚیہِ دوٚیِم کتھ چھےٚ یہِ کہِ چوٗنٛکہِ أسۍ چھِ سٲری مُسافِر بیٚیہِ چھِنہٕ مُقیٖم کِہیٖنۍ اَسہِ چھِ سارنٕے قصر جٲیز کیٛازِ أسۍ آسو ہفتہٕ یا 10 دۄہ زیادٕ سے زیادٕ مکرس منٛز کیٛازِ أسۍ اگر ییٚتہِ اِنشاء اللہ ترٛیٚیِمہِ تقریباً تیسری ذی الحجہ سے لے کر لگ بھگ 26 ذی الحجہ تک مکہ شریف میں ہم 30ویں ذی الحجہ میں ہوں گے مکہ میں ٹھیک ہے ہم نے عمرہ کر لیا 8 کو ہم حج کا احرام کر کے مینا نکل جائیں گے پھر ہم لوگ وہاں سے انشاءاللہ 12 کو واپس آئیں گے تو وہ مکہ کے ہی مکین مانے جائیں گے کیونکہ اس وقت مینا اور مزدلفہ مکہ کا پارٹ بن چکا ہے آسانی خاطر قصر کی اچھے برابر بیٚیہِ کینٛہہ جناب تتہِ یُس امام چھُ نا تتہِ مےٚ آو سمجھ تُہُنٛد سوال صحیح نہ چھُ مسجد نمراہس منٛز یُس امام چھُ سُہ چھُ یِوان ریاض تانۍ سپروایزر أسۍ چھِ اگر مسجد نمراہ نماز پرنہٕ خٲطرٕ گٔے یُتھُے امام سلام پھِرِ أسۍ پرو پنٕنۍ 2 رکعت سٲری باتھ ٲسۍ تتھ حضرت عرض اوسُم گۄڈٕ چھُ اکھ تٔسی یژھان کَرُن تۄہہِ فرمووُ حضرت رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سٕنٛز تمام ازواج مطہرات چھِ یَفن اَتہِ حظ مزارِ باقی آسان جناب مگر خدیجہ اچھا بالکل صحیح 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 بس مےٚ آو سمجھ تُہۍ تھٲیِو تشریٖف بہتریٖن سوال اور یِمو حضور نبی علیہ الصلوۃ والسلام ہٕنٛدۍ ازواج مطہرات ٹوٹل کۭژاہ جواب کاہ ازواج مطہراتو منٛز کۄس زوجے محترمہ کتھ جایہِ دفن تتھ چھُ جواب 2 ازواج مطہرات چھِ مکہ شریفس منٛز 2 ازواج مطہرات چھِ مکہ شریفس منٛز حضرت خدیجۃ الکبریٰ چھِ جنت البقیعس جنت المعلاہس منٛز یُس مکہ شریفُک قبرستان چھُ تتھ منٛز چھِ حضرت خدیجۃ الکبریٰ ٹھیٖک اور ییٚلہِ مدینہ شریف خٲطرٕ نیران چھِ وۄنۍ کریٛاو مےٚ عرض اکھ جاے چھِ تتھ چھِ وَنان مقامِ شریف میں نے ابھی بتایا تھوڑی دیر پہلے آج اس کو کہتے ہیں وادی فاطمہ تاہ جائے چھے حضرت میمونہ دفن حضرت میمونہ تو میمونہ اور خدیجہ مکہ میں ہیں باقی 9 ازواج مطہرات مدینہ میں ہیں بہت اچھا آپ نے کریکشن کرا ہے صحیح کرا ہے بے فرمائے تو طواف قدوم کران گۄڈنیٚتھٕے چھِ پہلے جب ہم عمرہ کے لیے جاتے ہیں بالکل تمہِ وقتہٕ چھِ أسۍ کران استقبال کعبہ خٲطرٕ اکھ استلام صحیح تو ییٚمہِ وِزِ طواف زیارہ کران تمہِ وقتہٕ چھا یہِ کرُن کِنہٕ تمہِ وقتہٕ تمہِ وقتہٕ تمہِ وقتہٕ چھُنہٕ کینٛہہ تمہِ وقتہٕ یہ کنگھی کرنا کیسا ہے اس میں؟ کنگھی کرنا ہاں احرام کی حالت میں کنگا نہیں کرنا ہے کیونکہ بال بہت ٹوٹیں گے اگر مستورات غسل کریں گے مستورات تو ان کو کنگھی کرنا نہ کرنا مشکل ہو جائے گا نا؟ نہیں کوئی مشکل نہیں ہوگا میں بتاتا ہوں اولاً تو نہانے کی ضرورت ہی نہیں پڑے گی کیوں 8 تاریخ کو آپ احرام باندھ رہے ہیں صبح کو 8 9 اور 10 کو کھولنا ہے تو 2 یا 2.5 دن کھل رہے ہیں 2 یا 2.5 دن کھل رہے ہیں لیکن ہم باہر کر چلیں اس 2 یا 2.5 دن میں ان کو نہانے کی ضرورت پڑ گئی 2 یا 2.5 دن ان کو نہانے کی ضرورت پڑ گئی تو ہم بھی اپنی ماں کے بیٹے ہیں ہم اپنی بہنوں کے بھائی ہیں ہم اپنی بیوی کے شوہر ہیں اپنی خواتین کے حالات سے واقف ہیں ہماری خواتین بہت دفعہ نہانے کے بعد بال یوں رکھتی ہیں بند کر کے کنگا نہیں کرتی ہیں اس دن بھی ایسا ہی کر لیں 2 دن کے لیے کیونکہ کنگا کریں گے تو ان کے بال بہت سارے نکلیں گے اور بہت سارے نکلیں گے تو اگر ایک خاص تعداد سے زیادہ نکل گیا تو دم لازم ہو جائے گا اور جو حضرت وضو سے جو بال گریں گے ہاں اس پر ان کا کوئی بات نہیں ہے لیکن اخیر میں 5 7 یا 5 10 ریال ضرور صدقہ کرنا چاہیے اور حضرت جیسے وقوف عرفات ہے اس کا خاص وقت جیسے کب سے کب تک اصل میں وقوف عرفات کا ٹائم صبح صادق سے لے کر کے غروب آفتاب تک ہے زیادہ اہم ٹائم ہے دوپہر سے لے کر کے غروب آفتاب تک اور پھر غروب آفتاب سے جب ہمیں مزدلفہ کی طرف جانا ہاں عرفات تو بہتر ہے یہ غروب آفتاب سے پہلے بہتر ہے جانا کہ غروب آفتاب کے بعد؟ سوال بہت اہم ہے مگر یہ سوال عملاً وہاں ہونے والا نہیں ہے کیوں نہیں ہونے والا ہے جب آپ وہاں
پہلی بات یہ ہے کہ غروب آفتاب سے پہلے کوئی گاڑی نکل ہی نہیں سکتی، وہ بند ہے سارا. غروب آفتاب سے پہلے کسی کو الاؤ ہی نہیں ہے وہاں سے نکلنا. لیکن اگر کوئی نکلنے کی کوشش بھی کرے گا تو عرفات کی باؤنڈری سے باہر نہیں نکل سکتا. ٹھیک ہے، تو اس لیے غروب آفتاب سے پہلے آپ کے نکلنے کا تو کوئی چانس ہی نہیں ہے. تاہم جب آپ کوئی سوال کرے گا، فرض کیجئے ہم عرفات کی باؤنڈری پر ہیں، اس مانو 2 منٹ کے ہم عرفات کی باؤنڈری پر ہیں. اب پوچھا جناب ٹھیک ہے آفتاب لوس پتر اپور، اور اگر آپ کہیں گے تو ہم آفتاب ڈوبنے سے پہلے، تو جواب آئے گا آفتاب ڈوبنے سے پہلے آپ عرفات کی باؤنڈری کراس نہیں کریں گے. اب سوال یہ آپ کو کیسے پتا چلے گا عرفات کی باؤنڈری کہاں ہے؟ تو جب وہاں بورڈ لگا ہوا ہے، چاروں طرف سے بورڈ لگا ہوا ہے، وہاں لکھا ہوگا بگننگ عرفات اور لکھا ہوگا اینڈنگ عرفات. وقوف مزدلفہ، وقوف مزدلفہ، جب آپ مزدلفہ پہنچیں گے یہ ممکن مغرب کے فوراً بعد پہنچے، آدھی رات کو پہنچے. جب آپ وہاں پہنچیں گے پہلے مغرب کی نماز پڑھیں، پھر عشاء کی نماز پڑھیں. مغرب کی نماز سے پہلے اذان پڑھیں، پھر مغرب کی نماز پڑھیں، پھر عشاء کی نماز کے لیے صرف تکبیر پڑھیں اور عشاء کی نماز پڑھیں. مزدلفہ سے جب روانہ ہوں گے، مزدلفہ رات کو وہیں گئے، مزدلفہ کو روانہ جب ہوں گے اگلے دن صبح تو پہلے فجر کی نماز کے بعد کھڑے ہو کر دعا کریں پھر روانہ. اشراق سے پہلے افضل ہے یا بعد؟ ہاں اس میں ہوگا یہ کہ فجر کی نماز کے بعد دعا کر کے جب آپ نکلیں گے تو مزدلفہ کی باؤنڈری اشراق سے پہلے کراس نہیں کرنی ہے. میں کلیئر کرتا ہوں، میں نے ان تمام باتوں کو نہیں بتایا کیونکہ کبھی کبھی ہم سمجھتے ہیں کہ جب بہت ڈیٹیل میں بتاتے ہیں نا تو اچھا پریشانی ہے. اس لیے مطلب مان لیجئے جب پہلی کلاس ہوتی ہے تو پہلی کلاس میں اگر استاد نے ساری ڈیٹیل بتا دی تو بچہ بیچارہ گھبرا جائے گا، نہیں تو بہت ہے. تو اس لیے اہم چیزیں میں نے بتائی. تاہم آپ نے سوال ابھارا تو میں جواب عرض کرتا ہوں کہ جب مزدلفہ سے نکلیں گے فجر کی نماز پڑھ کر تو مزدلفہ کی باؤنڈری اگر پہنچ گئے اور ابھی آفتاب نہیں نکلا ہے تو رک جانا ہے. اگر مزدلفہ کی باؤنڈری پر آپ پہنچ گئے اور آفتاب ابھی نہیں نکلا ہے، سنتے رہیے، مزدلفہ کی باؤنڈری پر آپ پہنچ گئے، آفتاب ابھی نہیں نکلا، آپ وہاں رک جائیں تب تک جب تک آفتاب نکل آئے. اب آپ کو کیسے پتا چلے گا آفتاب نکلا ہے یا نہیں؟ تو وہاں بائیں طرف ایک پہاڑ ہے، اس پہاڑ کے اوپر لائٹ پڑتی ہے آفتاب کی. یہ بات جو میں عرض کر رہا ہوں حضور نبی علیہ السلام کے زمانے میں صحابہ اس کو دیکھتے رہتے تھے اور پہاڑ کو کہتے تھے تاپ تاپ تاپ. اس پہاڑی پر جو ہی دھوپ آ جائے گی تو صحابہ نکل جاتے تھے. تو اشرقہ سبیر اشرقہ سبیر اشرقہ سبیر ہو، طاف سے آؤ طاف ہو تو نکلو، یہ جملے بولے جاتے تھے حدیثوں میں ہے. یہ اشرقہ سبیر اشرقہ سبیر، سبیر کے پہاڑی پر لائٹ آ گئی، دھوپ آ گئی، چلو نکلو. لیکن آپ کو پتہ کیسے چلے گا اس کا؟ تو جواب یہ ہے ایک بورڈ پیچھے لگا ہوا ہوگا مزدلفہ اینڈ، آگے بورڈ لگا ہوا ہوگا مینا سٹارٹ، بدایت المینا عربی میں ہوگا، انگلش میں ہوگا مینا سٹارٹ، اور پیچھے لکھا ہوا بورڈ لگا ہوگا نہایت المزدلفہ. نہایت المزدلفہ، یہاں جہاں نہایت المزدلفہ ہے وہاں رک جائے اتنی دیر جتنی دیر بائیں طرف کا جو پہاڑ ہے اس پر سورج کی روشنی پڑ جائے. سمجھ میں آ گیا؟ میں نے اتنی باریک سامنے نہیں بتایا کہ بیچارے بہت سارے آپ نے پوچھ لیا، میں نے وضاحت کر دی. مزدلفہ میں خالی 70 پتھر اٹھا سکتے ہیں یا میں نے 100 اٹھا لیا؟ جی مزدلفہ میں نے 70 کے بجائے 80 پتھر. ہاں بہت اچھا، دیکھا کتنا اچھا سوال اٹھا، بہت اچھا. مزدلفہ میں 70 ہی اٹھائیں، لیکن اگر آپ 100 اٹھائیں تو کوئی حرج نہیں ہے، کوئی حرج نہیں ہے. اس کے بعد پھر جب آپ مینا میں وہ پتھر یوز کر لیں تو جو آپ کے پاس باقی بچے ہیں وہ مینا ہی میں ڈال دیں. وہ ٹھیک نہیں ہے وہاں سے دوسری جگہ لے آنا ہے. یہ ہر جگہ کی مٹی اور ہر جگہ کے کنکر وہاں کی امن. مینا میں ہی ڈال دیں، یہ نہیں کہ مزدلفہ آ کر واپس. نہ بالکل نہیں. ہاں یہ اچھا سوال ہے، یہ بہت سارے لوگوں کے ذہنوں میں یہ سوال ہے تو اس سے واپس مزدلفہ کا ایسا نہیں ہے. وہی مینا میں ڈال دیں اور وہاں سسٹم ہے پورا اس کا، وہاں ڈالتے ہیں لوگ. اب اگر کم پڑ گئے ہاں تو اپنے کسی ساتھی سے لے لیں مینا میں ہی. اور کہیں کوئی نہیں ہے تو جہاں کہیں پڑے ہوئے ملیں گے وہاں سے اٹھائیں. کہ پڑے ہوئے کہاں سے ملیں گے؟ یہ وہی لوگ ہیں کہ جنہوں نے زیادہ اٹھائے تھے وہ ڈال دیتے ہیں، وہ کہیں سے اٹھا سکتے. ایام تشریق جناب بالکل صحیح. ایام تشریق کو نمازوں کے بعد تشریق تکبیرات پڑھیں گے. بالکل قیمتی سوال ابھارا بھائی صاحب نے، بہت جزاک اللہ، شکریہ.
अय्याम तशरीक फ़र्ज नमाजों के बाद बड़ी अल्लाह अकबर ला इलाहा इल्लल्लाह पढ़ना है। ये गो 9 ज़िलहिज्जा सुबह सादिक, 9 ज़िलहिज्जा फजर नमाज पच तकबीर तशरीक, 9 ज़िलहिज्जा 10 ज़िलहिज्जा 11 ज़िलहिज्जा 12 ज़िलहिज्जा दिवस। ठीक बाजी पे पान जनाब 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 सोई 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 सर अच्छा युस माज बाजी हज कुर्बानी ये करान जनाब सस्कर सशीद कर वमा हेको मिसाल गर छुन कहन करन वोल तेल हेको वकालतन करने में या कोई सारे को बेहतरीन ऑप्शन छु वकालतन करना है, बल्कि तब इंतजाम छु आसान करो, इंतजाम करत गसु फर्ज करो ये छु वारिया इदारा तिमन थो पोस दि तमन है सान तरफ गजो तो कुर्बान तचुस कुर्बान करो सो करो आज मजो करो आत के तो सर वजाहत मुफ्ती साहब खुद कुर्बानस ती यात कुर्बानस क्या फर्क बिल्कुल सही। अच्छा मगर मैं ये चुस करान तुम तच चुस करान सही हम जो सब तचिस कुर्बानी छे सो छु पार्ट ऑफ हज, तचिस कुर्बानी सो छु पार्ट ऑफ हज हां हज का पार्ट युस ये चीज कुर्बानी छे, ये कुर्बानी छे पार्ट ऑफ मनी, पैसा होने की वजह से मुझ पर कुर्बानी लाजिम हो रही है। ठीक है ये मतलब तो इतना फर्ज करो का इंसान अगर ये सवाल करे कि बहुत ज़कात दिवा महसामस मज ज़कात में दी तो सदका फितर दी मुझे क्या है तब सर सदका फितर ताल्लुक रोज़ा से ज़कात ताल्लुक कौन सा बारह दस कुर्बानी चे कर अगर हज नसीब है तो को रिकमेंड करें अल्लाह तक मुख्तसर से दुआ करें, मुख्तसर से दुआ करें इस्तेकबाल काबा छु जनाब ये इस्तेलाम करो आ वक्त शा पूरा आखुन बिल्कुल तम पात इन इस्तेलाम छु तातमस क्या छु करो सिर्फ बुत करो तम छु बुत यो करो। ये बहुत अच्छा सवाल उठाया भाई साहब ने, मतलब लगता है खूब पढ़ा है, पढ़ा भी होना चाहिए, बल्कि हो सकता है हज उम्र किए होंगे, लेकिन जो भी है बहरहाल आपका सवाल जेन्युइन और है गंडुक दिल करो इस मानो से इशू खाने का बिला तशबीह, ये हजर अस्वद है, ये गंडुक कुछ में करो नहीं क्या वंश में राउंड करते करते जब यहाँ पहुंचूंगा तो वंश में करो नहीं क्या ये चुनगा अच्छी वजाहत कराएगा। साबुन का इस्तेमाल रखवास कर हराम हुआ हां साबुन का इस्तेमाल साबुन परफ्यूम वाला साबुन साबुन जैसे कसम प्राय जमाना से आसान साबुन इंसान बुजुर्ग मुमकिन चीमन में जहनस में मदरा सोप आसान आता वो ताचवानी एहराम सोप जिसमें स्मेल नहीं है बे मतलब खाली खाली आता करा सोई सोई सारे साबुन इस्तेमाल करे तच बना जैसे एहराम सोप हैंड वॉश खतर तिछन करें खुशबूदार साबुन की नो बस खुशबूदार बस पढ़े दरूद शरीफ अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यिदना मुहम्मद व अला सय्यिदना मुहम्मद व अस्हाब सय्यिदना मुहम्मद व बारिक व सल्लिम अलैहि। या अल्लाह या अल्लाह या अल्लाह आपकी रहमतें, आपकी इनामात, आपके एहसानात बेशुमार बेशुमार। दुनिया में अंधे हैं हमको अंधा नहीं बनाया, दुनिया में बहरे हैं हमको बहरा नहीं बनाया, दुनिया में गूंगे हैं हमको गूंगा नहीं बनाया, दुनिया में फिजिकली अबनॉर्मल हमको पूरा जिस्म अता किया, दुनिया में ईमान से महरूम हमको ईमान की दौलत अता की, दुनिया में वो भी हैं जिनको ईमान वाले थे मगर आपके दीन से दूर हो, या अल्लाह हम उनमें भी नहीं हैं। या अल्लाह ये सारे आपके एहसानात हैं, वालिदैन अता किए, औलाद अता की, घर अता किए, तालीम अता की, ओहदे अता किए, पैसा अता किया, कभी भूखा नहीं कभी प्यासा नहीं रखा, घर तमाम फैसिलिटीज या अल्लाह आपको सजदे अगर किए वो भी आपका एहसान है, और अब आपके घर की हाजिरी का प्लान है ये भी आपका एहसान है। हम हर नेमत का शुक्रगुजार हैं। या अल्लाह हमारे शुक्र को कबूल फरमा दे, और या अल्लाह इस पूरे सफ़र हज को आसान से आसान तर बना दे। या अल्लाह इस पूरे सफ़र हज में जितने अमाल करने वो सारे अमाल करना हमारे आसान बना दे, और या अल्लाह जितने दुआएं हम मांगे वो सारी दुआएं कबूल फरमा, अपने लिए, अपने अहल अयाल के लिए, अपने दोस्तों के लिए, और जो हमसे दुआओं की दरख्वास्त करेंगे उनके लिए जो जो दुआएं मांगेंगे या अल्लाह वो सारी दुआएं उन सब के हाथ में कबूल फरमा। या अकरमल अकरमीन या अरहमर राहिमीन, अहल अयाल भी आपके हवाले और हम भी आपके हवाले। या अकरमल अकरमीन, सफ़र हज में हमारे ईमान, हमारे अखलाक, हमारी इज्जत, हमारे आबरू और हमारे अमाल की हिफाजत फरमा, और जितने दिन हम वहाँ रहें हमारे यहाँ के अहल अयाल, हमारे बच्चों, हमारे मुतल्लिक़ीन की हिफाजत फरमा दें। या अल्लाह इस पूरे सफ़र हज में या अज़ल जुद वल करम
ہر اس بے ادبی سے ہماری حفاظت فرما جس کی وجہ سے آپ فرمائیں کہ دفع ہو جاؤ، تم میرے گھر میں آنے کے قابل نہیں تھے۔ یا اکرم الاکرمین، یا ارحم الراحمین، یقیناً آپ کے نہ جانے کتنے اچھے بندے ہوں گے جو آپ کو پیارے ہوں گے اور ان کی زندگی آپ کو اچھی لگتی ہوگی، ساری زندگی وہ تڑپتے رہے مگر وہاں جا نہ سکے، اور مقدر نہیں ہوا تھا، آپ کا فیصلہ ایسا ہی ہے۔ یا اکرم الاکرمین، اگر ہمارا وہاں جانا نصیب ہو گیا اور آپ کا احسان ہوا تو یا اللہ اب ایسی حاضری نصیب فرما کہ آپ بھی خوش ہو جائیں، اور ایسی حاضری مدینے کے نصیب ہو جائے کہ آپ کے نبی ہم سے خوش ہو جائیں، اور قیامت کے دن وہ نبی فرمائیں کہ انہوں نے میرے سامنے کھڑے ہو کر کے مجھے سلام کیا ہے، کہ میرا امتی ہے، میں ان کا سفارش بن کر کھڑا ہو جاتا ہوں۔ وہ نمازیں عطا کر دے جن نمازوں کے بعد ہمارا نبی ہمارے متعلق فرمائے مجھے ان کی شفاعت کرنی ہے، میرے ذمہ لازم ہے کہ میں شفاعت کروں گا۔ یا اللہ، اور اگر وہاں جا کر بھی ہمیں یہ دولت نہ مل سکی اور کہاں جائیں گے پھر؟ اس دنیا میں کعبے سے بڑھ کر مقام کوئی نہیں، جس کعبے کو دیکھنا بھی عبادت، جس کعبے میں نماز پڑھنا 1,00,000 نمازوں کا ثواب، یا اللہ اس سے بہتر جگہ تو اس کائنات میں کوئی نہیں۔ یا اللہ وہاں کی ساری دعائیں ہمارے حق میں قبول فرما، ہم لے کر کے آئیں دنیا اور آخرت دونوں جگہ کی کامیابی اپنے لیے۔ ہمارے والدین اگر زندہ ہیں تو یا اللہ ان کو صحت و تندرستی اور عافیت عطا فرما، اگر وفات ہو گئی تو مغفرت کر۔ ہمارے اولادوں کا مستقبل ہر اعتبار سے بہتر بنا، یا اللہ جو بے روزگار ان کو روزگار عطا فرما، جو بے نکاح ہے ان کو نکاح عطا فرما، جو بے اولاد ہے ان کو اولادیں عطا فرما، جو کسی بھی مصیبت میں ان کی مصیبتیں دور فرما، جو کووڈ کا شکار ہو گئے ان کو شفا عطا فرما، یا اللہ جو بچے ہوئے ان کی آئندہ حفاظت فرما، خوشیوں کے ساتھ جائیں، خوشیوں کے ساتھ واپس آئیں۔ یا اکرم الاکرمین، یا اللہ توفیق عطا فرما، ہم اپنے والدین کی طرف سے حج کریں، عمرے کریں، طواف کریں، ان کے لیے دعائیں مانگیں اور وہ دعائیں آپ کے بارگاہ میں قبول بنائیں۔ یا اللہ سچت پانے ہیچنے بھی پنس مالس ماج خاطر کریو یہ دعا، یا اللہ چون ہیچنمو دعا چینس بارگاہس من رب ارحمہما کما ربیانی صغیرا، رب ارحمہما کما ربیانی صغیرا۔ یا اللہ آپ کے نبی نے فرمایا والدین کی دعائیں اولاد کے حق میں قبول ہوتی ہیں، یا اللہ اس میں اکثر والدین پنس اولاد خاطر، یا اللہ ہم والدینوں کے دعائیں ہمارے اولادوں کے حق میں قبول فرما۔ یا اللہ ہمارے اولادوں کا مستقبل ہر اعتبار سے دینی، اقتصادی، روزگار، نکاح، اولاد ہر اعتبار سے کامیاب مستقبل نصیب فرما۔ جن کے نکاح نہیں ہوئے نکاح نصیب کر دے، جن کے نکاح ہو گئے ان کے رشتے کامیاب بنا، ساس و بہو کے درمیان محبتیں پیدا فرما، شوہر و بیویوں کے درمیان محبتیں پیدا فرما، بھائیوں اور بھائیوں کے درمیان محبتیں پیدا فرما، والدین اور اولادوں کے درمیان محبتیں پیدا فرما، ہمسایوں اور پڑوسوں کے درمیان رشتہ داروں کے ساتھ اچھا سلوک کرنے کی توفیق عطا فرما۔ اللہ ایسا اخلاق ہمیں بنا دے کہ آپ راضی ہو جائیں، مجھے ایسا ہی بندہ چاہیے، آپ کے نبی خوش ہو جائیں، میرا امتی ایسا ہی ہونا چاہیے، اور ہمارا اخلاق ایسا ہو کوئی ہم سے نہ کہے تم نے مجھے دکھ پہنچایا، تمہاری زبان سے مجھے اذیت ہوئی، ایسا اخلاق ہمارا بنا دے۔ یا اللہ حج کے لیے جائیں تو یا اللہ ایک حالت، اور جب واپس آئیں تو کامیاب مومن بندہ، مومن بندی بن کر کے واپس آئیں۔ سبحان ربک